الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم يا الله پاک ہم سب کی حاضری اپنے اس پاک دوست ولی کامل حضرت داتا علی حجویری کی بارگاہ میں قبول فرما الہا ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما ایمان دے عشق رسول عطا فرما ہمیں حضرت سلطان العارفین اولیاء اللہ داتا علی حجویری بابا فرید میاں میر بی بی پاک دامن ان تمام اولیاء اللہ کی محبت اور ان کی غلامی عطا فرما دنیا میں بھی ان پاکوں کی سنگت دے آخرت میں بھی ان کی سنگت عطا فرما دنیا میں بھی ان کی محبت دے آخرت میں بھی ان کی محبت سے ہمیں جنت عطا فرمانا اور جو جو یہاں پہ آس مراد لے کے آئے ہیں سب کی آس مراد خواہش نیک مراد پوری فرما وفوض امری اللہ ان اللہ بصیر بالعباد گنج بخشی آپ کی مشہور ہم پہ کر کرم کر کرم کروا کرم دونوں جہاں میں رکھ شرم گنج بخشے فیض عالم مظہر نور خدا نا کسارا پیر کامل کاملارا رہنما لا الہ الا اللہ محمد رسول